خیبر پختونخوا کے بورڈ ملازمین صوبائی حکومت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے. مظاہرین اسمبلی چوک پر احتجاج کر کے سخت نعرے بازی کی. کہتے ہیں 2018 بورڈ ریفارمز ایکٹ مسترد کرتے ہیں. خدا را عمران خان این جی او کا ایجنڈا ہم پر مسلط نہ کرے. یہ تو ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں. انشاءاللہ ہم اتحاد سے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ یہ لا کے ایڈم سمتھ کی جو این جی او ہے یہ سپورٹ کرے عمران خان اور یہاں پہ ایکٹ لاگو کریں گے, لیکن ہم نہیں چھوڑیں گے. انشاءاللہ ہم بائیکاٹ کریں گے اس کا. احتجاج ملازمین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے عوامی نیشنل پارٹی کے رکن اسمبلی بھی آئے, جن کا کہنا تھا افسوس کی بات ہے, حکومت بل جب اسمبلی سے پاس نہیں کرتے تو پھر لانے کی کیا ضرورت ہے. ساری صوبے کے ملازمین اگر اس کے خلاف ہیں تو یہ اسمبلی میں آپ لا کیوں رہے ہو؟ یہ بھی ایک بات ہے. اب سپیکر صاحب وزیر اعلیٰ کو یہاں پہ آنا چاہیے. صوبے کے تمام بورڈز کے ملازمین, صوبے کے تمام اساتذہ, پروفیسرز کئی روز سے احتجاجوں پہ ہیں اور یہ لوگ آج پشاور آئے ہیں, اور میرے خیال میں 5 منٹ کے فاصلے پہ تمام وزراء اور وزیر اعلیٰ صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں. ملازمین کے ساتھ مذاکرات کے لیے جب ہائر ایجوکیشن وزیر مشتاق غنی پہنچے تو مظاہرین نے مردہ باد اور پی ٹی آئی ہائے ہائے کے نعروں سے ہی رخصت کیا. کیمرہ مین محمد عارف کے ساتھ سیف شیرانی, پشاور. اب تک